यूट्यूब चैनल लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज की वीडियो में हम तनकीदी तदरीसियात की सबसे ज्यादा बाअसर किताबों में से एक पॉलो फ्रेरे की मजलूमों की तदरीसियात यानी पेडागोजी ऑफ द ओप्रेस्ड का सफर शुरू कर रही हैं। ये पहला हिस्सा है तारुफ जो डोनाल्डो मासेदो ने लिखा है। आखिर तक हमारे साथ रहें ताकि समझ सकें कि ये ताकतवर तमहीद किस तरह फ्रेरे के तालीम, आज़ादी और समाजी तब्दीली पर इनकलाबी ख्यालात की फिक्री बुनियाद रखती है। तो आइए शुरू करते हैं डोनाल्डो मासेदो के इस तारुफ से। उन्होंने ये फ्रेरे के साथ काफी 16 साल काम करने के बाद लिखा, किताब की 30वीं सालगिरह पर। वो शुरू में ही बहुत जाती बात करते हैं, है ना? जी बिल्कुल। मासेदो बताते हैं कि जब उन्होंने पहली बार ये किताब पढ़ी 1971 में, तो केप वेर्दे के एक नौआबादियाती नौजवान के तौर पर इस किताब ने उन्हें पहली बार वो जबान दी, वो अल्फाज दिए। अच्छा, जिससे वो अपनी जो सकाफती शनाख्त के तजादात थे और नौआबादियाती निजाम का जो दर्द था, उसे तनकीदी तौर पर समझ सकें। यानी ये सिर्फ कोई थ्योरी की किताब नहीं थी उनके लिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। मासीदो जैसे लोगों के लिए ये एक अंदरूनी ताकत का जरिया बनी। मतलब अपनी हकीकत को समझना और उससे ऊपर उठने की कोशिश करना, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो दो दुनियाओं, दो सकाफतों, दो जुबानों के बीच में फंसे हुए थे और ताकत का अदम तवाजुन झेल रहे थे। और ये तजुर्बा सिर्फ जाती नहीं था, बल्कि इसमें खतरा भी शामिल था। जी हाँ, मासीदो याद करते हैं कि केप वर्दे और दूसरी जो आमराना रियासतें थी, वहां इस किताब को पढ़ना कितना खतरनाक था, कैद तक हो सकती थी। अच्छा, तलबा छुप छुप कर इसके अफवाब की फोटोकॉपियां एक दूसरे को देते थे। इससे अंदाजा होता है कि ये ख्यालात कितने बागियाना या ताकतवर समझे जाते थे। ये वाकई फ्रेरे के ख्यालात के असर को जाहिर करता है। अच्छा, तो मासीदो फिर फ्रेरे की तालीम पर जो तनकीद है उसकी तरफ आते हैं, खास तौर पर बैंकिंग मॉडल पर। ये क्या है? देखें, बैंकिंग मॉडल जिस पर फ्रेरे ने तनकीद की, वो ये है कि उस्ताद इल्म को तलबा के दिमागों में बस जमा या डिपॉजिट करता जाता है, जैसे बैंक में पैसे जमा होते हैं। तालिब इल्म एक खाली बर्तन की तरह है और वो गैर फाल रहता है। बिल्कुल। इसके मुकाबले में फ्रेरे ने मसला पेश करने वाली तालीम यानी प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन की बात की। इसका मकसद है लोगों में तनकीदी शऊर जगाना, ताकि वो दुनिया को सवालिया नजर से देखें और उसे बदलने की कोशिश करें। और मासीदो कहते हैं कि फ्रेरे के ये ख्यालात उनके जाती तजर्बात से जुड़े हैं। जी, ये बहुत अहम नुक्ता है। मासीदो बताते हैं कि फ्रेरे खुद एक मुतवस्सित तबके के खानदान से थे, लेकिन उनके खानदान ने माशी मुश्किलात देखी और फ्रेरे ने खुद भूख का तजुर्बा किया। ओह! इस तजुर्बे ने उन्हें गरीब बच्चों के साथ एक यकजहती, एक हमदर्दी पैदा करने में मदद दी और यही उनके तबकाती तज्जिये की बुनियाद बना। तो तबकाती तज्जिया फ्रेरे के लिए अहम था, हालांकि आजकल कुछ लोग इसे कम अहम समझते हैं। जी, मासीदो इस पर जोर देते हैं। वो मानते हैं कि कुछ माबाद जदीदियत पसंद तबकाती तज्जिये को शायद इतना मरकजी ना समझें, लेकिन फ्रेरे के लिए जबर की साख्त को समझने में तबका हमेशा एक किलीदी हैसियत रखता था। अगरचे ये भी आम है कि फ्रेरे ने जबर की दूसरी जिहतों जैसे नस्ल, जिन्स वगैरह को भी तस्लीम किया। वो इन सब को मिलाकर देखते थे। ठीक है, यानी ये एक जामे तस्वीर है। अच्छा, फिर मासिदो अमरीका में फ्रेरे के काम की समझ पर कुछ फिक्र जाहिर करते हैं, खास तौर पर मुकालमे या डायलॉग के तस्वुर पर। क्या गलत फहमी है वहाँ? उनकी बुनियादी तशवीश ये है कि अमरीका में अक्सर फ्रेरे के मुकालमे के तस्वुर को बस एक टेक्निक समझ लिया जाता है, या फिर जाती तजुर्बात को बस शेयर करने का एक प्लेटफॉर्म। अच्छा, इससे जो मुकालमे का असल मकसद है वो खो जाता है। फ्रेरे के नजदीक मुकालमा इल्म हासिल करने का एक संजीदा गहरा अमल है। इसके लिए इल्मियाती तजस्सुस यानी एपिस्टेमोलॉजिकल क्यूरियोसिटी की जरूरत होती है। मतलब जो मौजू ज़ेरे बहस है उसे वाकई समझने की गहरी ख्वाहिश मुश्किल है या मार्क्सिस्ट इस्तिलाहात से भरी हुई है। हाँ, ये एतराज सुना है। मासीदो इसका क्या जवाब देते हैं? यहाँ मासीदो बहुत दिलचस्प बात करते हैं। वो कहते हैं कि कभी कभी ये जो वजाहत या सादा जुबान का मुतालबा होता है ना जी, ये असल में गालिब नजरिए को बरकरार रखने का तरीका भी हो सकता है। फ्रेरे जानबूझकर मजलूम जैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ताकि जबर की हकीकत को सीधा सीधा बयान किया जा सके।
جبکہ علمی حلقے اکثر زیادہ مبہم الفاظ استعمال کرتے ہیں. جی، جیسے کولیٹرل ڈیمیج یا ایتھنک کلینزنگ، ان پر کوئی سوال نہیں اٹھاتا. ماسیدو مثال دیتے ہیں کہ کیسے غیر رسمی تعلیم یافتہ لوگ، جیسے کہ انہوں نے غیر شادی شدہ ماؤں کی مثال دی، وہ فریرے کی زبان سے فوراً جڑ گئے کیونکہ وہ بنیادی پیغام سمجھ گئے. اچھا، یہ تو بڑی دلچسپ بات ہے. جی، جبکہ کچھ پڑھے لکھے ماہر تعلیم کو وہ زبان مشکل لگی، تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ زبان کی رسائی صرف الفاظ کی سادگی پر نہیں بلکہ نظریاتی مطابقت پر بھی منحصر ہے. ٹھیک. اتنے عالمی اثر کے باوجود ماسیدو یہ بھی نوٹ کرتے ہیں کہ مغربی تعلیمی اداروں میں فریرے کو اکثر نظر انداز کیا جاتا ہے. وہ اسے تعلیمی منتخب انتخاب کہتے ہیں. جی، ایکیڈیمک سلیکٹیو سلیکشن. اس سے ان کی مراد ایک قسم کی آپ کہہ لیں غیر اعلانیہ سینسرشپ ہے. ایسے خیالات جو موجودہ نظام پر سوال اٹھاتے ہیں انہیں اکثر اکیڈمیا میں جگہ نہیں دی جاتی یا کم اہمیت دی جاتی ہے. آخر میں ماسیدو اس تمہید کو کس نوٹ پر ختم کرتے ہیں؟ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ وہ فریرے کی امید کے لازوال پیغام پر زور دیتے ہیں، خاص طور پر آج کے نیو لبرلزم کے دور میں جہاں اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ حالات ایسی رہیں گے، کچھ نہیں بدل سکتا، یعنی تقدیر پرستی. ہاں، یہ سوچ تو کافی عام ہے. بالکل. اس کے خلاف فریرے کی امید پرستی ایک بہت طاقتور بلکہ ایک انقلابی رویہ ہے. ماسیدو کے مطابق فریرے ہمیں سکھاتے ہیں کہ دنیا کو تنقیدی نظر سے کیسے پڑھیں اور پھر اسے زیادہ انسانی، زیادہ منصفانہ بنانے کے لیے کیسے جدوجہد کریں. یہ صرف کتابی باتیں نہیں، یہ ایک عملی اخلاقی ذمہ داری ہے. تو بنیادی طور پر یہ تمہید فریرے کے کام کی آج بھی اہمیت اور ضرورت پر ایک بہت مضبوط دلیل پیش کرتی ہے. یقیناً. اور یہ آگے آنے والے ابواب کے لیے ایک بہترین فکری بنیاد فراہم کرتی ہے. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اگر آپ نے آخر تک دیکھا ہے تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ڈونالڈو ماسیدو آج کی دنیا میں پاولو فریرے کے کام کی اجلت اور اہمیت کو کس طرح بیان کرتے ہیں. یہ صرف شروعات ہے. اگلی ویڈیو میں ہم فریرے کے اصل تحریر کے پہلے باب میں داخل ہوں گے اور ان کے طاقتور خیالات کو ایک ایک کر کے سمجھنا شروع کریں گے. اگر آپ کو یہ قیمتی معلوم ہوتا ہے تو تبصروں میں اپنی رائے کا اظہار کریں. آپ کی حمایت ہمیں اس فلسفیانہ سفر کو بہتر بنانے اور آگے بڑھانے میں مدد دیتی ہے. لرن ود حمزہ یعقوب کے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. آج ہم پاولو فریرے کے بہت ہی اہم کام مظلوموں کی درسگاہ یعنی پیڈاگوجی آف دی اوپریسڈ میں مزید گہرائی میں جا رہے ہیں. جی، اور آج کی گفتگو خاص طور پر کتاب کی تمہید اور پہلے باب پر مرکوز رہے گی. بالکل. یہ وہ حصہ ہے جہاں فریرے اپنے تعلیمی نظریے کی بنیاد رکھتے ہیں. ہاں، تعلیم کے ذریعے آزادی کا نظریہ. جی، بینکنگ ماڈل پر تنقید سے لے کر مکالمے اور کرٹیکل کانشسنس یعنی تنقیدی شعور تک. یہ ابتدائی حصے سمجھنا بہت ضروری ہیں ان کی بنیاد پرست انسانیت پسندی کو سمجھنے کے لیے. تو آخر تک ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم کوشش کریں گے کہ ان اہم خیالات کو واضح، آسان اردو میں سامنے لا سکیں. تو شروع کرتے ہیں تمہید سے. فریرے لکھتے ہیں کہ یہ کتاب ان کی سیاسی جلاوطنی کے دوران کے مشاہدات کا نتیجہ ہے. جی ہاں، اور وہیں وہ ایک بہت بنیادی تصور متعارف کرواتے ہیں، کانشنسائزیشن. کانشنسائزیشن یہ کیا ہے؟ کیا یہ صرف آگاہی ہے؟ نہیں، یہ صرف آگاہی یا جان لینا نہیں ہے، اس سے زیادہ ہے. اچھا، تو کیا فرق ہے؟ فرق یہ ہے کہ کانشنسائزیا کا مطلب ہے سماجی، سیاسی، معاشی تضادات کو سمجھنا گہرائی میں، اور پھر صرف سمجھنا نہیں بلکہ ظلم کے خلاف عملی قدم اٹھانے کی طرف مائل ہونا. یہ ایک ایسی بیداری ہے جو عمل چاہتی ہے، عمل پر اکسانے والی بیداری. ٹھیک. اور یہیں فریرے آزادی کے خوف کا بھی ذکر کرتی ہیں، فیئر آف فریڈم. آزادی کا خوف؟ یہ تو عجیب بات لگی. آزادی سے کون ڈرتا ہے؟ دیکھیں، جب تنقیدی شعور پیدا ہوتا ہے نا تو وہ موجودہ نظام کو چیلنج کرتا ہے. تو یہ کچھ لوگوں کے لیے، حتیٰ کہ خود مظلوموں کے لیے بھی خطرناک یا پریشان کن لگ سکتا ہے. اچھا، مانوس ظلم نامانوس آزادی سے بہتر لگتا ہے شاید. کچھ ایسا ہی. وہ ایک فیکٹری مزدور کی مثال بھی دیتی ہیں جو کہتا ہے کہ پہلے وہ سادہ تھا، پھر تنقیدی شعور آیا، لیکن اس شعور نے اسے تباہ نہیں کیا. مطلب خوف تھا لیکن وہ بے بنیاد نکلا. یہ بات تو سیدھی باب اول کے مرکزی خیال سے جڑتی ہے نا، کہ انسان بننا، ہیومنائزیشن ہمارا بنیادی مقصد ہے. بالکل، لیکن اسے غیر انسانی بنانے، ڈی ہیومنائزیشن کے عمل سے مسلسل خطرہ رہتا ہے. اور یہ ڈی ہیومنائزیشن
ये कोई कुदरत का कानून नहीं। नहीं, फ्रेरे वाज़ेह करती हैं कि ये एक तारीखी हकीकत है, किस्मत नहीं। ये एक गैर मुनसिफाना निज़ाम और जालिमों के तशद्दुद का नतीजा है। और ये सिर्फ मजलूमों को मुतासिर नहीं करता। नहीं, यही तो अहम नुक्ता है। ये अमल जालिमों को भी उनकी इंसानियत से महरूम करता है, उन्हें भी मस्ख करता है। तो फिर हल क्या है? इंसानियत बहाल कैसे हो? फ्रेरे कहती हैं कि इसकी क़यादत मजलूमों को ही करनी होगी। उन्हें खुद को भी आजाद करना है और अपने जालिमों को भी। जालिम तबका क्यों नहीं कर सकता? वो भी तो गैर इंसानी बन चुके हैं। क्योंकि उनका मफाद इसी निजाम से वाबस्ता है। उनकी तरफ से जो सखावत नजर आती है वो अक्सर झूठी सखावत होती है, फॉल्स जेनरोसिटी। झूठी सखावत मतलब ये कि वो सिर्फ अलामात का इलाज करती है, बीमारी की जड़ का नहीं। असल सखावत तो उन वजूहात से लड़ना है जो इस नाम निहाद खैरात को जरूरी बनाती हैं। लेकिन एक और मसला भी तो फ्रेरे बताते हैं कि मजलूम खुद जालिम का अक्स बन जाते हैं। जी, उसे वो एडहीजन कहते हैं या सब ऑप्रेसर्स बन जाना। मजलूम जालिम के नजरियात से, उसकी ख्वाहिशात से चिपक जाते हैं। तो इनका आइडियल आजादी नहीं बल्कि खुद जालिम बनना होता है। अक्सर ऐसा होता है। वो निजाम को खत्म करने के बजाय उसमें अपनी पोजीशन बदलना चाहते हैं। यहाँ फिर वही आजादी का खौफ आ जाता होगा। बिल्कुल, आजादी जिम्मेदारी लाती है, गैर यकीनी सूरत हाल लाती है, उससे वो डरते हैं। वो एक, आप कह लें, दोई का शिकार होते हैं। बेवक्त खुद भी होते हैं और अपने अंदर जालिम को भी पाल रहे होते हैं। तो इस दोई से निकलने का रास्ता? प्रैक्सिस। ये फ्रेरे का बहुत क्लीदी तसव्वुर है। प्रैक्सिस? जी, यानी तनकीदी गौर फिक्र, रिफ्लेक्शन और अमली इकदाम, एक्शन, उनका मुसलसल ना खत्म होने वाला चक्कर। अच्छा, यानी सिर्फ सोच बदलना काफी नहीं? बिल्कुल नहीं। सोच को अमल में ढालना और अमल से फिर सोच को बेहतर बनाना, दुनिया को बदलने के लिए दोनों जरूरी हैं। इसीलिए शायद वो मजलूमों की दरसगाह कहती हैं, ना कि मजलूमों के लिए दरसगाह। आपने बिल्कुल सही पकड़ा। ये तरीकाकार उनके साथ मिलकर बनाना है, उन पर मुसल्लत नहीं करना। ठीक। और इसी ज़मीन में वो बुनियाद परस्ती, रेडिकलाइजेशन और फिरका परस्ती, सेक्टेरियनिज्म में भी फर्क करती हैं। इनमें क्या फर्क है? आमतौर पर तो बुनियाद परस्ती को मनफी समझा जाता है। फ्रेरे के नजदीक बुनियाद परस्ती का मतलब है जड़ तक जाना। ये पुरअज़्म तनकीदी होती है, लेकिन मोहब्बत और मुकालमे के लिए खुली होती है, जबकि फिरका परस्ती तंग नजर, गैर मंतकी और हकीकत से कटी हुई होती है, चाहे वो दाएं बाजू की हो या बाएं की। तो आजादी की जद्दोजहद के लिए बुनियाद परस्ती फ्रेरे वाली जरूरी है? जी, उनके मुताबिक जरूरी है। अच्छा, एक और बात जो बाबे अव्वल में है वो जालिम शऊर की खासियत है। फ्रेरे कहते हैं कि ये मिल्कियत पसंद होता है, पजेसिव। हाँ, इनके लिए होना माल होने के बराबर है। टू बी इज टू हैव। वो हर चीज को, हत्ता के इंसानों को भी मिल्कियत समझते हैं। और इसमें जिंदगी से ज्यादा मौत से लगाव होता है, निक्रोफीलिया। जी, ये एक सख्त लफ्ज है, लेकिन फ्रेरे इसे इस्तेमाल करती हैं। मतलब कंट्रोल करने, दबाने और बेजान बनाने का रुझान, जिंदगी की नशोनुमा और आजादी के बजाय। तो मकसद सिर्फ किरदार बदलना नहीं, मतलब मजलूम की जगह जालिम और जालिम की जगह मजलूम आ जाए, ये मकसद नहीं। हरगिज नहीं। हतमी मकसद एक नया इंसान तख्लीक करना है, एक नई इंसानियत जो इस जालिम मजलूम के तजाद से ही पाक हो। और इसके लिए हकीकी यकजहती, सॉलिडैरिटी जरूरी है। बिल्कुल। और ये सिर्फ हमदर्दी जिताने से नहीं आती, ये मजलूमों के शाना बशाना खड़े होने, उनकी जिद्दोजहद में शरीक होने, उनकी हकीकत को समझने से आती है। और क़यादत को अवाम पर भरोसा करना होगा, प्रोपेगेंडा नहीं, मुकालमा। जी हाँ, अवाम पर हकीकी एतमाद और उनके साथ मुसलसल मुकालमा, ये इनकलाबी तब्दीली के लिए लाजमी है। तो खुलासा ये हुआ कि ये तमहीद और पहला बाब ये फ्रेरे के पूरे नजरिए की बुनियाद हैं। आजादी, तनकीदी शूर, मुकालमा और अमल, यानी प्रैक्सिस, इन सब के गहरे ताल्लुक को वाज़े करते हैं। बिल्कुल। यहीं से वो जुल्म के ढांचों को समझने और उन्हें बदलने के लिए तालीमी हिकमत अमल की बुनियाद रखती हैं। तमहीद और बाबे अव्वल में हमारे साथ रहने का शुक्रिया। अगर आपने आखिर तक देखा है तो अब आप फ्रेरे की तनकीद का बुनियादी नुक्ता समझ गए होंगे।
روایتی تعلیم کے غیر انسانی پہلو اور ایک ایسی درسگاہ کی ضرورت جو آزادی اور مکالمے پر مبنی ہو۔ اگلی ویڈیو میں ہم فریرے کے طریقہ کار کے مرکز میں اس سفر کو جاری رکھیں گے، ہر باب کو وضاحت اور گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کی رائے ہمارے لیے اہم ہے، ہمیں تبصروں میں ضرور بتائیں کہ یہ خیالات آپ کے تجربے سے کیسے مطابقت رکھتے ہیں۔ اور ہاں، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ یہ فکری گفتگو مزید لوگوں تک پہنچ سکے۔ یوٹیوب چینل لرن ود حمزہ یعقوب میں خوش آمدید۔ آج ہم پاولو فریرے کی کتاب مظلوموں کی تدریس یعنی پیڈاگوجی آف دی اوپریسڈ کے باب 2 کا جائزہ جاری رکھیں گے۔ جی، یہ باب بہت بنیادی ہے۔ یہاں فریرے تعلیم کے بینکنگ کانسیپٹ پر تنقید کرتے ہیں، بالکل۔ جہاں طلباء کو بس خالی برتن سمجھا جاتا ہے جنہیں بھرا جانا ہے، اور وہ پھر مسئلہ پیش کرنے والی تعلیم یعنی پرابلم پوزنگ ایجوکیشن کا ایک انقلابی نظریہ لاتے ہیں۔ جی ہاں، جو تنقیدی سوچ اور مکالمے کی بات کرتا ہے۔ بالکل، اور باہمی تبدیلی کی۔ تو آخر تک ہمارے ساتھ رہیے گا تاکہ سمجھ سکیں کہ یہ باب کیسے روایتی جو تدریس ہے اسے چیلنج کرتا ہے اور سیکھنے والے کو علم کا شریک تخلیق کار کیسے بناتا ہے۔ ٹھیک، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ اس باب میں فریرے استاد اور طالب علم کے تعلق کو وہ ایک بنیادی مسئلے کے طور پر دیکھتے ہیں، ہے نا؟ جی بالکل، وہ اسے ایک بیانیہ تعلق کہتے ہیں۔ بیانیہ تعلق، اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے، فریرے کا کہنا ہے کہ روایتی تعلیم کا جو بنیادی نقص ہے نا، تو یہ ہے کہ یہ ایک طرفہ کہانی ہے۔ استاد بولنے والا سبجیکٹ ہے اور طالب علم صرف سننے والی آبجیکٹ۔ اچھا، یعنی ایک فعال اور ایک غیر فعال۔ بالکل، اور یہ تصور ہی علم کے پورے عمل کو آپ کہہ لیں محدود کر دیتا ہے۔ اور اسی کو وہ بینکنگ تصور کہتے ہیں۔ یہ نام بڑا دلچسپ ہے، جیسے بینک میں کچھ جمع کروانا۔ ہاں بالکل یہی پوائنٹ ہے۔ استاد کیا کرتا ہے؟ معلومات لیتا ہے اور طلباء کے ذہنوں میں جمع یعنی ڈپازٹ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ خالی اکاؤنٹس ہوں۔ بالکل، اور طلباء کا کام بس ان معلومات کو وصول کرنا ہے، ذخیرہ کرنا ہے اور بعد میں ضرورت پڑنے پر نکال کر دکھا دینا ہے۔ فریرے کہتے ہیں کہ اس سے حقیقت جو ہے نا وہ بے جان اور وہ ساکن لگنے لگتی ہے، جیسے کچھ بدل ہی نہیں سکتا۔ یعنی یہ صرف غیر فعال ہونے کی بات نہیں، فریرے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ہی ختم کر دیتا ہے۔ اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں پھر؟ بہت گہرے۔ یہ طلباء کو ان کی تخلیقی قوت سے محروم کرتا ہے، انہیں دنیا کو ایک دی گئی ناقابل تغیر حقیقت ماننے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ فریرے نے کچھ خصوصیات بھی گنوائی ہیں اس کی، جیسے استاد پڑھاتا ہے، طالب علم پڑھتے ہیں۔ استاد سب کچھ جانتا ہے، طالب علم کچھ نہیں جانتے۔ اچھا، استاد سوچتا ہے، طالب علموں کے بارے میں سوچا جاتا ہے۔ استاد بولتا ہے، طالب علم چپ چاپ سنتے ہیں۔ استاد انتخاب کرتا ہے، طالب علم بس اس پر عمل کرتے ہیں۔ یہ تو مکمل طور پر استاد کی کنٹرول والا نظام ہو گیا۔ جی ہاں، مکمل طور پر استاد مرکز نظام۔ یہ تو پھر واقعی جبر کا ایک آلہ لگتا ہے۔ فریرے اسے جبر کے نظام سے کیسے جوڑتے ہیں؟ کیا تعلق ہے اس کا؟ ان کا جو بنیادی استدلال ہے وہ یہی ہے کہ بینکنگ تعلیم جو ہے وہ جبر کرنے والوں کے مقاصد کو پورا کرتی ہے۔ کیسے؟ دیکھیں، جب لوگ تنقیدی طور پر سوچ نہیں پائیں گے، دنیا کو سوالیہ نظر سے نہیں دیکھیں گے، تو وہ موجودہ نظام کو چیلنج کیسے کریں گے؟ بات تو صحیح ہے۔ وہ تو بس مان لیں گے کہ جو ہے جیسا ہے ٹھیک ہے۔ بالکل، یہ تعلیم لوگوں کو دنیا کو سمجھنے اور اسے بدلنے کی صلاحیت سے محروم کر کے اسٹیٹس کو یعنی موجودہ نظام کو برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ فریرے تو یہاں تک گئے ہیں کہ انہوں نے اس سوچ کو نیکروفیلیا سے تشبیہ دی ہے، یعنی مردہ پرستی۔ زندگی، تخلیق اور تبدیلی سے محبت کے بجائے مردہ، جامد چیزوں اور کنٹرول سے محبت۔ یہ بہت بہت سخت تنقید ہے۔ واقعی بہت سخت ہے۔ تو اگر یہ بینکنگ ماڈل اتنا تباہ کن ہے تو اس کا متبادل کیا ہے؟ فریرے کیا راستہ دکھاتے ہیں؟ کوئی حل تو ہوگا؟ جی ہاں، وہ مسئلہ پیش کرنے والی تعلیم یعنی پرابلم پوزنگ ایجوکیشن کا تصور پیش کرتے ہیں، اور یہ آپ سمجھیں بالکل الٹ ہے۔ اچھا، کیسے مختلف ہے یہ؟ یہ مکالمے پر مبنی ہے، ڈائیلاگ پر، جہاں استاد اور طالب علم کو وہ جو روایتی فرق ہے نا وہ مٹ جاتا ہے۔ یہ بات تو بہت بہت اہم ہے، یعنی اب استاد صرف سکھانے والا نہیں اور طالب علم صرف سیکھنے والا نہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ فریرے کہتے ہیں کہ وہ استاد شاگرد اور شاگرد استاد بن جاتے ہیں۔ مطلب استاد بھی سیکھتا ہے جب وہ سکھاتا ہے اور طالب علم بھی سکھاتا ہے جب وہ سیکھتا ہے۔ یہ دو طرفہ عمل ہے۔ واہ! علم کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو پہلے سے تیار ہو اور بس منتقل کر دی جائے، نہیں،
علم دنیا کو ایک مسئلے کے طور پر سمجھنے، اس پر سوال اٹھانے اور مل کر غور کرنے سے تخلیق ہوتا ہے۔ تو یہ ایک مشترکہ سفر ہے علم کی تخلیق کا۔ بالکل، مشترکہ تحقیق کا سفر۔ یہ سننے میں تو بہت انقلابی لگتا ہے، لیکن کیا عملی طور پر ایک حقیقی کلاس روم میں یہ تفریق، یہ فرق مکمل طور پر ختم ہو سکتا ہے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ دیکھیں، فریرے بھی یہ مانتے ہیں کہ یہ ایک مسلسل عمل ہے، ایک آئیڈیل ہے۔ مقصد شاید کرداروں کو مکمل طور پر ختم کرنا نہ ہو، بلکہ اس تعلق کی نوعیت کو بدلنا ہے۔ اچھا، نوعیت کو بدلنا۔ جی، اسے باہمی احترام، اعتماد اور مشترکہ تحقیق پر مبنی بنانا ہے۔ یہ تعلیم شعور یعنی کانشسنس اور دنیا کو ایک ساتھ دیکھتی ہے، الگ الگ نہیں۔ یعنی اپنی حقیقت کو سمجھنا اور اسے بدلنے کی کوشش کرنا۔ بالکل، لوگ اپنی حقیقت کو تنقیدی نظر سے دیکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی پتھر پر لکیر نہیں، اسے بدلا جا سکتا ہے۔ یہ صرف معلومات کا تبادلہ نہیں ہے، یہ آزادی کا عمل ہے، پریکٹس آف فریڈم۔ تو یہ صرف ایک تعلیمی نظریہ نہیں رہا، یہ تو انسان بنانے یعنی ہیومنائزیشن کا ایک وسیع منصوبہ بن گیا۔ جی ہاں، جو دنیا کو سمجھنے اور اسے بدلنے کی طاقت دیتا ہے۔ بالکل، مسئلہ پیش کرنے والی تعلیم انسانوں کو نامکمل مخلوق سمجھتی ہے، جو ہمیشہ بننے یعنی بیکمنگ کے عمل میں ہے۔ ہمیشہ سیکھنے اور بدلنے والے۔ جی، اور یہ دنیا کو بھی ایک جامد حقیقت نہیں بلکہ ایک متحرک عمل، ایک پروجیکٹ سمجھتی ہے۔ اور فریرے اس بات پر بہت زور دیتے ہیں کہ یہ تبدیلی انفرادی کوشش سے نہیں آتی۔ اچھا، تو پھر کیسے؟ یہ اجتماعی کوشش، یکجہتی اور دوسروں کے ساتھ مل کر جد و جہد کرنے سے آتی ہے۔ مکمل انسان بننے کا مطلب ہی دوسروں کو انسان سمجھنا اور ان کے ساتھ مل کر دنیا کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا ہے۔ پیڈاگوجی آف دی اپریسڈ کے باب 2 میں ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ شکریہ۔ اب آپ نے فریرے کے جبر کرنے والی تعلیم اور آزاد کرنے والی تعلیم کے درمیان جو طاقتور فرق ہے اسے سمجھ لیا ہوگا۔ امید تو یہی ہے۔ اگلے باب میں ہم دیکھیں گے کہ وہ اس نظریے کو حقیقی دنیا کے عمل یعنی پریکسس سے کیسے جوڑتے ہیں، خاص طور پر سیاسی اور سماجی تناظر میں۔ جی، وہ بہت دلچسپ ہوگا۔ اپنے خیالات نیچے تبصروں میں ضرور شیئر کریں اور ہمیں بتائیں کہ یہ تنقید آپ کے اپنے تعلیمی تجربے سے کیسے مطابقت رکھتی ہے، یا آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ جی بالکل، ہمیں جان کر خوشی ہوگی۔ اور ہاں، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم مل کر اس تنقیدی سیکھنے والی کمیونٹی کی تعمیر جاری رکھ سکیں۔ شکریہ۔ اور آخر میں ایک سوچنے کی بات چھوڑے جاتی ہوں۔ آج کی اس ڈیجیٹل دنیا میں جہاں معلومات ہر طرف سے ہم پر برس رہی ہیں، کیا ہم غیر محسوس طور پر اسی بینکنگ ماڈل کے کسی نئے جدید ورژن کا شکار تو نہیں ہو رہے؟ دلچسپ سوال ہے۔ جہاں ہم معلومات جمع تو کر رہے ہیں، شاید بہت زیادہ، مگر اس پر تنقیدی غور و فکر، مکالمہ، وہ شاید کم ہوتا جا رہا ہے۔ اس پر سوچئے گا۔ لرن ود حمزہ یعقوب یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ اس ویڈیو میں ہم پاولو فریرے کی پیڈاگوجی آف دی اوپریسڈ کے چیپٹر 3 کا سفر جاری رکھ رہے ہیں۔ یہ باب بہت اہم ہے۔ فریرے یہاں آزادی کی بنیاد کے طور پر مکالماتی طریقے یعنی ڈائیالوجیکل میتھڈ کو دیکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حقیقی مکالمہ جو محبت، انکساری اور انسانیت پر ایمان پر مبنی ہو، وہی آزادی کے لیے تعلیم کا اصل ذریعہ ہے۔ وہ دنیا کو نام دینے کے عمل کو بھی دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے انسانی بنانے کا عمل ہے، اور ان سسٹمز پر تنقید کرتے ہیں جو حقیقی مکالمے کی جگہ آمرانہ یک طرفہ گفتگو لے آتے ہیں، مونولوگ جسے کہتے ہیں۔ آخر تک ہمارے ساتھ رہیے گا یہ سمجھنے کے لیے کہ مکالمہ کس طرح شعور اور آپ کہہ لیں انقلاب دونوں کا ہتھیار بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آئیے ذرا گہرائی میں اترتے ہیں۔ باب 3 مکالمے پر ہے۔ فریرے کے لیے مکالمے کا اصل مرکز، اس کا جوہر کیا ہے؟ فریرے کے نزدیک دیکھیں، مکالمے کا جوہر ہے لفظ، ورڈ، لیکن یہ صرف کوئی عام لفظ نہیں، یہ عمل یعنی ایکشن اور غور و فکر یعنی ریفلیکشن کا ایک آپ سمجھیں اٹوٹ ملاپ ہے۔ ان دونوں کا ساتھ ہونا، ان کا آپس میں جڑنا لازمی ہے۔ اچھا، یعنی صرف باتیں کرنا کافی نہیں، مطلب بغیر عمل کے؟ جی بالکل نہیں۔ اگر صرف غور و فکر ہے، عمل نہیں، تو فریرے اسے کہتے ہیں لفظی خالی پن، وربلزم۔ اور اگر صرف عمل ہے، سوچ بچار نہیں، تو وہ بس بھاگ دوڑ ہے،
एक्टिविज्म। दोनों सूरतों में जो लफ्ज की असल ताकत है ना दुनिया को बदलने की, वो खो जाती है। हकीकी लफ्ज, मौसर लफ्ज वो है जो प्रैक्सिस यानी अमल और गौर व फिक्र का ऐसा इम्तिजाज जो दुनिया को बदल सके। प्रैक्सिस, अमल और गौर व फिक्र का इम्तिजाज, सही। और इसी से जुड़ा वो तसव्वुर है दुनिया को नाम देना, नेमिंग द वर्ल्ड। उसका क्या मतलब हुआ? देखिए, ये एक बहुत बुनियादी इंसानी अमल है और हक भी। फ्रेरे कहते हैं कि इंसान कोई खामोश मखलूक तो नहीं है। दुनिया को नाम देना यानी उसे समझना, उसे बयान करना, ये असल में उसे तब्दील करने की तरफ पहला कदम है। अच्छा। और ये अमल मुकालमे के जरिए होता है, जहां लोग मिलकर दुनिया के हवाले से अपनी हकीकत को समझते हैं, बयान करते हैं। और ये हक किसी एक का नहीं है। इसे छीनना मतलब दूसरों को अपनी दुनिया बयान करने से रोकना, ये गैर इंसानी अमल है। और यही बात दिलचस्प हो जाती है कि हकीकी मुकालमे के लिए फ्रीरे ने कुछ शराइत बताई हैं। कंडीशंस, जी हाँ, ये बहुत अहम है। ये शराइत मुकालमे की रूह है। सबसे पहले है मोहब्बत, लव। और ये कोई जज्बाती किस्म की मोहब्बत नहीं, बल्कि ये हिम्मत है। दूसरों के लिए, उनकी आजादी के लिए एक कमिटमेंट है। कमिटमेंट, ठीक। और दूसरी शर्त? दूसरी है इनकिसारी, ह्यूमिलिटी, यानी ये मानना कि भाई मुझे सब कुछ नहीं पता और मैं दूसरों से सीख सकती हूँ या आप सीख सकते हैं। तकब्बुर, खुद को बहुत बड़ा समझना, ये मुकालमे का दुश्मन है। बिल्कुल। तीसरी शर्त, इंसानियत पर ईमान, फेथ इन ह्यूमन काइंड। ये क्या है? ये है लोगों की सलाहियत पर यकीन कि वो तख्लीक कर सकते हैं, चीजें बना सकते हैं, अपनी दुनिया बदल सकते हैं। अगर ये यकीन ही ना हो तो भरोसा कैसे बनेगा? फिर मुकालमा तो बस ऊपर से हुक्म चलाना बन जाता है, जिसे फ्रेरे कहते हैं पैटर्नलिस्टिक मैनिपुलेशन। और इसी ईमान से फिर उम्मीद भी जुड़ती है, होप। बिल्कुल। उम्मीद इस बात से पैदा होती है कि इंसान नामुकम्मल है और हमेशा बेहतर की तलाश में रहता है। नाउमीदी होगी तो मुकालमा कैसे चलेगा? वो तो चुप करा देगी। सही। और आखिरी शर्त, तनकीदी सोच, क्रिटिकल थिंकिंग। जी, यानी हकीकत को ऐसे देखना कि ये कोई ठोस रुकी हुई चीज नहीं, बल्कि एक अमल है, प्रोसेस है जो बदल रहा है। और ये समझना कि दुनिया और लोग कैसे एक दूसरे से जुड़े हैं, एक दूसरे पर असर डाल रहे हैं। ये सादा लो सोच, नाइव थिंकिंग के बिल्कुल उलट है। तो ये सब शराइत मिलकर मोहब्बत, इनकिसारी, ईमान, उम्मीद, तनकीदी सोच, ये वो बुनियाद हैं जिस पर हकीकी मुकालमा खड़ा होता है। अच्छा, तो फ्रेरे इस सब को तालीम से कैसे जोड़ते हैं? वो जो रिवायती तरीका है ना तालीम का, जिसे वो बैंकिंग मॉडल कहते हैं, बैंकिंग कॉन्सेप्ट, उसे वो पूरी तरह रद्द करते हैं। बैंकिंग मॉडल यानी जैसे बैंक में पैसे जमा कराते हैं? बिल्कुल, कि उस्ताद के पास सारा इल्म है और वो इसे तालिब इल्म के खाली दिमाग में जमा करा रहा है, डिपॉजिट कर रहा है। उसकी जगह वो बात करते हैं मसला पेश करने वाली तालीम की, प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन। अच्छा, प्रॉब्लम पोजिंग। ये पूरी तरह मुकालमाती है, डायलॉजिकल। यहाँ उस्ताद और शागिर्द बराबर हैं। वो मिलकर दुनिया को एक मौजू के तौर पर देखते हैं, जिस पर सवाल उठाया जा सकता है, जिस पर गौर किया जा सकता है। तो फिर तालीम का मवाद यानी कंटेंट, वो कहाँ से आएगा? किताबों से? नहीं, बाहर से नहीं आएगा। ये लोगों की अपनी जिंदगी से आएगा, उनके तजर्बात, उनकी दुनिया, उनके मसाइल। फ्रेरे उन्हें कहते हैं पैदा करने वाले मौजूआत, जेनरेटिव थीम्स। जेनरेटिव थीम्स? जी, ये वो मसाइल, वो तजादात, वो हुदूद की सूरत हाल, लिमिट सिचुएशंस हैं जो लोगों की जिंदगी में मरकजी हैसियत रखते हैं। हुदूद की सूरत हाल, लिमिट सिचुएशंस, यानी वो रुकावटें जिन्हें लोग समझते हैं कि बस यही हमारी हद है। बिल्कुल, वो दीवारें जिन्हें लोग अपनी किस्मत समझ लेते हैं, नाकाबिले अबूर। लेकिन मुकालमे के जरिए वो इन हुदूद के पीछे छुपे इम्कानात को देखते हैं, अनटेस्टेड फीजिबिलिटी। वो समझते हैं कि ये हदें कुदरती नहीं है, बनाई गई हैं और इन्हें बदला जा सकता है। यही तो फर्क है इंसान और जानवर में, है ना? तारीख बनाना, अपनी हालत पर गौर करना। तो उन मौजूआत को, उन जेनरेटिव थीम्स को दरियाफ्त कैसे किया जाता है अमली तौर पर? फ्रेरे एक पूरा तरीका बताते हैं, द थीमेटिक इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस, मौजूआती तहकीकाती अमल,
इसमें जो तफ्तीशकार हैं, इन्वेस्टिगेटर्स, वो कम्युनिटी के साथ मिलकर काम करते हैं, शरीक तफ्तीशकार के तौर पर, को इन्वेस्टिगेटर्स। अच्छा, यानी कम्युनिटी के अंदर से ही? जी, वो लोगों की बातें सुनते हैं, उनकी जिंदगी को देखते हैं और वहां से मौजुआत निकालते हैं। फिर उन मौजुआत को कोडिफाई किया जाता है। कोडिफाई मतलब उन्हें तस्वीरों, खाकों या शायद कहानियों की शक्ल दी जाती है ताकि उन पर बात हो सके। और फिर उन कोड्स पर बात होती है तहकीकाती हलकों में? इन्वेस्टिगेशन सर्कल्स। बिल्कुल। उन हलकों में लोग उन कोड्स को देखते हैं और उनके जरिए अपनी जिंदगी, अपने हालात पर बात करते हैं, तज्जिया करते हैं, सवाल पूछते हैं कि ऐसा क्यों है, इसकी वजह क्या है। यही अमल है जो लोगों में अपनी हकीकत का तनकीदी शऊर पैदा करता है, वो जिसे फ्रेरे कहते हैं कॉन्शियंसियाइजेशन। कॉन्शियंसियाइजेशन यानी सिर्फ जानना नहीं, बल्कि गहराई में समझना और ये एहसास कि इसे बदला जा सकता है। जी हाँ, ये सिर्फ मालूमात देना नहीं, बल्कि मिलकर समझना और शऊर बेदार करना है। ये असल तब्दीली का नुक्ता आगाज है। ये तो वाकई तालीम का एक बिल्कुल मुख्तलिफ और बहुत ताकतवर नजरिया है। पेडागोजी ऑफ द ऑप्रेस्ड के बाब 3 में हमारे साथ रहने का शुक्रिया। आपने देखा कि फ्रेरे किस तरह जुबान, ताकत और तदरीस को जोड़ते हैं, ये दिखाते हुए कि सच्ची तालीम बाहमी शनाख्त और खुली गुफ्तगू पर मबनी है। अगले बाब में हम देखेंगे कि नजरिया किस तरह सियासी अमल में तब्दील होता है और तदरीस किस तरह निजाम की तब्दीली के लिए एक आला बन सकती है। अगर ये ख्यालात आपके लिए अहमियत रखते हैं तो कमेंट्स में अपने ख्यालात जरूर शेयर करें। आपकी शिरकत हमें इस फिक्री जगह को बेहतर बनाने में मदद देती है। सब्सक्राइब करना, लाइक करना और उन लोगों के साथ शेयर करना मत भूलें जो बामायनी सीखने के लिए पुराजिम हैं। लर्न विद हमजा याकूब यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। आज हम पाउलो फ्रेरे की किताब मजलूमों की तदरीसियात यानी पेडागोजी ऑफ द ऑप्रेस्ड के बाब 4 के तफसीली जायजे के साथ अपने सफर का इख्तिताम कर रहे हैं। ये बाब जो है वो उनके आज़ादी के फलसफे का एक बहुत ही ताकतवर खुलासा है। जी बिल्कुल। इस आखिरी बाब में फ्रेरे इंसानियत पसंदी और जुल्म के बीच की जो कशमकश है, फिर इनकलाबी अमल में रिस्क लेने की जरूरत और थ्योरी और प्रैक्टिस यानी सोच और अमल के आपसी ताल्लुक पर गहरी नजर डालते हैं। और ये बात भी बहुत अहम है जो वो कहते हैं कि मजलूम अवाम को अपनी आज़ादी खुद लिखनी है, उसके शरीक मुसन्निफ बनना है। हाँ, यानी सिर्फ मदद लेने वाले नहीं, बल्कि तब्दीली लाने वाले एक्टिव एजेंट्स। बिल्कुल। तो फ्रेरे के तालीमी नजरियात के जो इनकलाबी पहलू हैं, उन्हें पूरी तरह समझने के लिए आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। जरूर। तो आइए इस बाब की खास बातों को देखते हैं। फ्रेरे बात शुरू करते हैं प्रैक्टिस के तस्वर से। जी, प्रैक्टिस ये है। सही कहा, दोनों का मिलाप जरूरी है और इसी बुनियाद पर वो फिर सकाफती अमल की दो बिल्कुल मुख्तलिफ बल्कि मुतजाद थ्योरीज का मुवाजना करते हैं। अच्छा, कौन सी दो? एक है गैर मुकालमाती एंटी डायलॉजिकल, जो जुल्म कायम रखने के लिए इस्तेमाल होती है, और दूसरी है मुकालमाती डायलॉजिकल, जो आजादी हासिल करने के लिए जरूरी है। ठीक है, तो पहले गैर मुकालमाती यानी जुल्म वाले तरीकों की बात करते हैं। फ्रेरे इसके 4 पहलू बताते हैं। पहला है फतह यानी कॉन्क्वेस्ट। जी, इसमें जाबिर कोशिश करता है कि मजलूमों पर पूरी तरह काबिज हो जाए, उन्हें एक तरह से बेजान चीजें, ऑब्जेक्ट समझने लगता है और अपनी सोच, अपनी शनाख्त उन पर मुसल्लत करता है। बिल्कुल, और इसके लिए वो तरह तरह की झूठी कहानियां, मिथ्स इस्तेमाल करता है। अच्छा, जैसे वो आम तौर पर कहा जाता है कि गरीब लोग सुस्त होते हैं या कुछ खास नस्लें ही हुकूमत करने के लायक हैं। ऐसी बातें, हाँ बिल्कुल, ये सब जहनों पर कब्जा करने के तरीके हैं। फिर दूसरा हरबा है तकसीम करो और हुकूमत करो, डिवाइड एंड रूल। ये तो बहुत क्लासिक है। जी, जाबिर तबका आवाम को आपस में बांट कर रखता है ताकि वो कमजोर रहें, मुत्तहिद न हो सकें। उनकी तवज्जो छोटे छोटे मकामी मसलों पर लगा दी जाती है। हाँ, ताकि वो बड़ी तस्वीर, असल जुल्म को ना देख पाएं। और कभी कभी तो वो, जैसे आपने कहा, लीडरशिप ट्रेनिंग के नाम पर उभरते हुए लीडरों को आवाम से ही अलग कर देते हैं। ओह, अच्छा, तीसरा तरीका क्या है? तीसरा है हेरा फेरी। मैनिपुलेशन। हेरा फेरी यानी
یعنی غالب طبقہ عوام کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، ان سے جھوٹے وعدے کرتے ہیں، کوئی دکھاوے کا معاہدہ کر لیا، اور اگر عوام میں تھوڑی سیاسی سمجھ بوجھ آنے لگے تو اسے قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بالکل، جیسے فریرے نے گیٹولیو ورگاسس کی مثال دی ہے کہ کیسے کچھ پاپولسٹ لیڈر عوام کو ساتھ لے کر چلنے کا دکھاوا کرتے ہیں لیکن اصل میں انہیں اپنے قابو میں ہی رکھتے ہیں۔ سمجھ گیا۔ اور چوتھا اور آخری غیر مکالماتی اوزار ہے ثقافتی یلغار، کلچرل انویژن۔ ثقافتی الغار؟ جی، اس میں حملہ آور اپنی قدریں، اپنا نظریہ، اپنا لائف سٹائل دوسروں پر مسلط کرتے ہیں اور مقامی ثقافت کو کمتر بتاتے ہیں، اس کی توہین کرتے ہیں۔ اس سے تو جن پر حملہ ہوا وہ خود کو کمتر سمجھنے لگتے ہوں گے۔ بالکل، وہ اپنی شناخت کھو دیتے ہیں، اپنی جڑوں سے کٹ جاتے ہیں اور پھر وہ حملہ آوروں کی نقل کرنے لگتے ہیں، انہیں ہی بہتر سمجھنے لگتے ہیں۔ یہ تو واقعی بہت خطرناک ہے۔ اچھا، یہ تو ہوئے ظلم کے طریقے۔ اب ان کے مقابلے میں فریرے آزادی کے لیے کیا تجویز کرتے ہیں؟ وہ مکالماتی عمل والی تھیوری۔ جی، ڈائیالوجیکل ایکشن۔ اس کے بھی 4 عناصر ہیں۔ پہلا ہے تعاون، کوآپریشن۔ تعاون۔ یہاں لوگ، مطلب اب وہ صرف آبجیکٹس نہیں رہے بلکہ سبجیکٹس ہیں، خود سوچنے سمجھنے والے انسان۔ وہ دنیا کو بدلنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، مل کر کام کرتے ہیں۔ تو یہ حکم چلانے یا پروپیگنڈے پر نہیں بلکہ بات چیت اور بھروسے پر مبنی ہوتا ہوگا۔ بالکل، باہمی اعتماد بہت ضروری ہے۔ فریرے نے چے گیورا کا حوالہ بھی دیا ہے کہ کیسے عوام کے ساتھ حقیقی شراکت، حقیقی تعاون ممکن ہوا۔ صحیح۔ دوسرا عنصر کیا ہے؟ دوسرا ہے آزادی کے لیے اتحاد، یونٹی فار لبریشن۔ اتحاد؟ ہاں، انقلابی قیادت کو عوام کے ساتھ ایک ہونا پڑتا ہے تاکہ وہ جو تقسیم کرو اور حکومت کرو والی چال تھی نا جابر کی، اس کو ناکام بنایا جا سکے۔ اور اس کے لیے طبقاتی شعور یعنی کلاس کانشسنس ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے، تاکہ مظلوم لوگ یہ سمجھ سکیں کہ ان سب کے دکھ، ان سب کے مسائل ایک جیسے ہیں، مشترک ہیں اور انہیں مل کر لڑنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تیسرا نقطہ؟ تیسرا ہے تنظیم، آرگنائزیشن۔ تنظیم؟ جی، جب اتحاد ہوگا تو ظاہر ہے ایک تنظیم بھی بنے گی۔ یہ اس کا قدرتی نتیجہ ہے۔ اس میں نظم و ضبط ہوتا ہے، ڈسپلن ہوتا ہے، لیڈرشپ ہوتی ہے۔ لیکن یہ لیڈرشپ عوام کو چیزوں کی طرح نہیں سمجھتی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ تنظیم ہمت، محبت اور عوام پر یقین جیسی خوبیوں پر کھڑی ہوتی ہے۔ یہ حقیقی اختیار، اتھارٹی پر مبنی ہوتی ہے جو آزادی سے آتی ہے۔ یہ آمریت، اتھارٹیرینزم یا مکمل بے لگامی، لائسنس نہیں ہوتی۔ سمجھ گئیں۔ اور چوتھا اور آخری مکالماتی عنصر؟ وہ ہے ثقافتی ترکیب، کلچرل سنتھسس۔ ثقافتی ترکیب؟ یہ ثقافتی یلغار کا الٹ ہوا پھر؟ بالکل الٹ۔ یہاں لیڈرز باہر سے آ کر عوام پر اپنی سوچ مسلط نہیں کرتے، بلکہ وہ عوام کے ساتھ مل کر سیکھتے ہیں، ان کی دنیا، ان کے نظریات کو سمجھتے ہیں اور پھر اپنی سمجھ کو ان کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ تو یہ عوام کی خواہشات، ان کے علم کا احترام کرنے کی بات ہوئی؟ جی ہاں، اور پھر مل کر عمل کرنے کی، تبدیلی لانے کی۔ یہ ایک 2 طرفہ عمل ہے۔ تو فریرے بار بار اسی بات پر زور دیتے ہیں کہ جو انقلابی قیادت ہے اسے عوام پر بھروسہ کرنا چاہیے، ان سے مسلسل بات چیت، مکالمہ کرنا چاہیے۔ جی، اور کبھی بھی وہ ظلم والے غیر مکالماتی طریقے نہیں اپنانے چاہیے۔ کیونکہ حقیقی انقلاب عوام کے ذریعے اور عوام کے ساتھ مل کر آتا ہے، صرف عوام کے لیے نہیں۔ بالکل، قیادت کا کام عوام کے ساتھ مل کر سوچنا اور عمل کرنا ہے۔ فریرے تو یہ تک کہتے ہیں کہ قائدین کو عوام کے ساتھ مرنا اور دوبارہ جنم لینا پڑتا ہے۔ مرنا اور دوبارہ جنم لینا، اس کا کیا مطلب؟ مطلب اپنی پرانی سوچ، اپنے پرانے تعصبات، اپنی اونچی حیثیت کو چھوڑ کر عوام کے ساتھ مکمل طور پر ایک ہو جانا، ان کے ساتھ یکجہتی قائم کرنا۔ اچھا۔ صرف اسی طرح حقیقی تبدیلی اور آزادی ممکن ہے جہاں لیڈر اور عوام دونوں ایک دوسرے سے سیکھیں اور مل کر دنیا کو بدلیں۔ واہ، بہت گہری بات ہے۔ مظلوموں کی تدریسیات کے اس آخری باب تک ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ جی، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے تنقیدی تدریس یعنی کریٹیکل پیڈاگوجی کی ایک بہت ہی اہم بنیادی کتاب کا مطالعہ مکمل کر لیا۔ یہ ایک ایسی تحریر ہے جو آج بھی، اتنے سالوں بعد بھی، ظلم کے خلاف مزاحمت کی تحریک دیتی ہے اور ایسی تعلیم کا مطالبہ کرتی ہے جو ذہنوں کو جگائے، انہیں بیدار کرے، نہ کہ انہیں قابو کرے یا ان کی ذہن سازی کرے۔
اگر آپ نے شروع سے یہ سارا سفر ہمارے ساتھ کیا ہے تو اب آپ فریرے کے انقلابی تدریس کی جو بنیادی باتیں ہیں، جو کور انسائٹس ہیں، وہ اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ خاص طور پر یہ خیال کہ تعلیم ہمیشہ آزادی، غور و فکر اور تبدیلی سے جڑی ہونی چاہیے۔ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ کن باتوں نے، کن خیالات نے آپ کو سب سے زیادہ متاثر کیا یا سوچنے پر مجبور کیا۔ اور اگر آپ کو یہ سلسلہ بامانی لگا تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو گہری اور بامقصد گفتگو کی تلاش میں ہے۔ اس سے چینل کو سپورٹ ملے گی۔ بالکل۔ ہو سکتا ہے یہ اس کتاب کا تو اختتام ہو، لیکن یہ یقیناً مل کر مزید بہت کچھ کھوجنے کا آغاز ہے۔ اگلے سفر میں ملتے ہیں۔ اچھا، جاتے جاتے ایک سوال میں بھی چھوڑ جاتا ہوں۔ فریرے کے بتائے ہوئے ظلم اور آزادی کے ان طریقوں کو دیکھتے ہوئے کیا ہم کبھی اپنی روزمرہ زندگی میں، شاید گھر میں، دفتر میں یا دوستوں کے ساتھ بات چیت میں کہیں انجانے میں غیر مکالماتی یعنی ظلم والے طریقے تو نہیں اپنا رہے ہوتے؟ اس پر سوچیے گا ضرور۔